मेज़बान अब्दुल हमीद साहिल। हमारे चैनल एलान टाइम्स और शहाब टीवी में आपका इस्तकबाल है, स्वागत है, जहां हम अपने वीडियोस के ज़रिए से, अपने चैनल के ज़रिए से आप तक देश की और राज्यों की बहुत सारी ख़बरें पहुंचाते हैं, बहुत से वाक़यात आपको दिखाते हैं। एक अहम बात हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से, यानी मरकज़ी हुकूमत की तरफ से जो नए तालीमी पॉलिसी का ऐलान किया गया है, उसे लेकर उर्दू तबके में, उर्दू बोलने वालों में बहुत बेचैनी और इज़्तिराब की कैफियत पाई जा रही है। बता दें कि जो नई तालीमी पॉलिसी का ऐलान किया गया है, उसमें जो लिसानी फार्मूला यानी लैंग्वेजेस का जो फार्मूला पेश किया गया है, उसमें उर्दू का ज़िक्र नहीं है। ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि उस नई तालीमी पॉलिसी में जो लैंग्वेजेस की जो लिस्टिंग होती है, उसकी जो फहरिस्त होती है, उसका जो इंडेक्स होता है, उसमें भी उर्दू का ज़िक्र नहीं किया गया है। महाराष्ट्र, जहाँ की मकामी ज़बान, जहाँ की लोकल ज़बान मराठी है और बड़े पैमाने पर मराठी बोली जाती है, यहाँ पर अगर इस लिसानी फार्मूले को जो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जो नई एजुकेशन पॉलिसी नाफिज की जा रही है, अगर वो लागू कर दिया गया, तो माहिरीन का ये कहना है, जो तालीम के जो माहिरीन हैं, जो इसके एक्सपर्ट्स हैं एजुकेशन के, जो शिक्षा के विशेषज्ञ हैं, उनका ये मानना है कि अगर ये पॉलिसी यहाँ लागू की जाती है महाराष्ट्र स्टेट में, तो फ्यूचर में आगे चलकर उर्दू को ख़तरा लाक हो सकता है। क्योंकि यहाँ पर भी जो जैसे कि हमने आपको बताया कि जो लिस्ट बनाई गई है, जो इंडेक्स बनाया गया है, उसमें उर्दू का जिक्र नहीं है, बल्कि उसमें मराठी और संस्कृत को जगह देकर खूब फलने और फूलने का मौका दिया गया है। यहाँ पर वजह ये बताई जाए, और एक खबर और आई है महाराष्ट्र से कि यहाँ की जो हिंदी यूनिवर्सिटी है, उसमें भी उर्दू को तकरीबन ख़त्म कर दिया गया है, जबकि संस्कृत वहाँ पर बाकी है। ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि संस्कृत के आखिर कितने स्टूडेंट्स होते हैं, जबकि उर्दू पढ़ने वाले, उर्दू लिखने बोलने वालों की बड़ी तादाद है। जबकि उस यूनिवर्सिटी ने ये वहाँ पर जवाब पेश किया कि उर्दू में एडमिशन्स नहीं हो रहे हैं, उर्दू के स्टूडेंट्स नहीं आ रहे हैं। इस सिलसिले में बहुत से अखबारात में भी खबरें आई हैं, जो उर्दू के बड़े अखबारात हैं, उन्होंने इस खबर को बड़े पैमाने पर अपनी जली सुर्खियों में शाये किया, हेडिंग लगाई है। बता दें कि पिछले दिनों मुंबई में एक ऑनलाइन इजलास मीटिंग का भी आगाज़ किया गया, जिसमें बहुत से तालीम के जो माहिर हैं, जो एजुकेशन एक्सपर्ट्स हैं, इंटेलेक्चुअल्स हैं, दानिश्वर हैं, और जो असातिज़ा हैं, टीचर्स हैं, प्रोफेसर्स हैं, उन्होंने खुलकर उसमें खिताब किया, अपने राय का इजहार किया, और उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि सरकार पर दबाव डाला जाए, ज़ोर डाला जाए कि उर्दू जो एक अहम ज़बान हिंदुस्तान की है, जो हिंदुस्तान की ज़बान है, ये मुसलमानों की ज़बान नहीं है, बल्कि हिंदुस्तानियों की ज़बान है, इनकलाब जिंदाबाद की ज़बान है, पंडित दयाशंकर नसीम की ज़बान है, बहुत से जो हिंदी के और उर्दू के जो बड़े कवि हैं, ये उनकी ज़बान है, मुंशी प्रेमचंद की ज़बान है, तो कालिदास गुप्ता रज़ा की ज़बान है, पंडित आनंद नारायण मुल्ला की ज़बान है। तो इस ज़बान के साथ सौतेला सलूक ना किया जाए। ये ज़बान बहुत मीठी ज़बान है, इसने जंग आज़ादी में बड़ा अहम रोल, बड़ा किरदार अदा किया है। ये ज़बान फिल्मों में बरती जाती है, जिसे हम और आप देखकर अपने गम को कुछ देर के लिए भूल जाते हैं। ये जो हिंदी फिल्मों के नाम से, जो नगमों के नाम से जो गाने आते हैं, वो तकरीबन 100% उर्दू में ही होते हैं, जिन्हें सुनकर इंसान अपना दुख दर्द भूल जाता है। तो ये दबाव डाला जा रहा है सरकार पर असातिज़ा की तरफ से कि उर्दू को बाकी रखा जाए। तो हम एक सिलसिला शुरू कर रहे हैं, एक कड़ी शुरू कर रहे हैं, जिसमें हम उर्दू के जो एक्सपर्ट्स हैं, जो माहिर तालीम हैं, इंटेलेक्चुअल्स हैं, जो असातिज़ा हैं, प्रोफेसर्स हैं, हम उनकी राय ले रहे हैं मरकज़ी सरकार की इस नए तालीमी पॉलिसी पर। देखिए वो क्या कह रहे हैं। तो आज पहली कड़ी में हम हिंदुस्तान के एक मशहूर शायर जनाब इरफान जाफरी साहब की राय पेश करेंगे। इरफान जाफरी साहब तारुफ के मोहताज नहीं है, कौमी सतह पर उनका अपना एक कद है, उनकी अपनी एक शनाख्त है। जदीद लब व लहजे के मुनफरद शायर हैं, जो गज़लों में भी और नज़मों भी अपना कलाम पेश करके, जिन्होंने खूब दादो तहसीन हासिल की है, और एक अच्छे इल्मी खानवादे से उनका ताल्लुक़ है। उनके वालिद मोहतरम मरहूम कैसुल जाफरी भी बहुत मायनाज शायर गुज़रे, हिंदुस्तान के असातिज़ा में उनका शुमार होता था। तो उसी रवायत को बरकरार रखते हुए उर्दू की खिदमत बरसों से करते चले आ रहे हैं। तो आज की इस कड़ी में जनाब इरफान जाफरी ने हुकूमत हिंद की जानिब से, मरकज़ी हुकूमत की जानिब से जो नई सरकारी पॉलिसी का ऐलान किया गया है, जिसमें उर्दू को अक्सर नज़रअंदाज किया गया है,
اس پر انہوں نے تبصرہ کیا ہے۔ دیکھیں ہم یہ ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں کہ عرفان جعفری صاحب نے اردو کے تعلق سے کیا کچھ کہا ہے۔ دیکھتے رہیں ہمارا چینل اعلان ٹائمز اور شہاب ٹی وی۔ دوستو آداب، میں عرفان جعفری اردو کا ایک چھوٹا سا خدمت گزار۔ میں نے اردو میں تعلیم حاصل کی، اردو لکھتا ہوں، اردو پڑھتا ہوں، اردو بولتا ہوں۔ اردو سے عشق ہے، اردو سے محبت ہے۔ اردو میری روح میں اور میری جان میں بستی ہے۔ اردو کے بغیر عرفان جعفری نہیں، اور عرفان جعفری اردو میں اس طرح رچ بس گئے ہیں کہ ان کی ذات سے اردو کو نکالا نہیں جا سکتا۔ آج کی گفتگو کا جو مقصد ہے اور جو موضوع ہے اسے حضرت قیصر الجعفری مرحوم نے کچھ یوں کہا تھا کہ میر کا فن ہو یا غالب کا یا قیصر کی غزلیں ہوں، میر کا فن ہو یا غالب کا یا قیصر کی غزلیں ہوں، سارا ماضی لوٹ آئے گا گھر میں اردو باقی رکھ، سارا ماضی لوٹ آئے گا گھر میں اردو باقی رکھ۔ تو دوستو، اردو کے تعلق سے آج کل جو بھی خبریں آ رہی ہیں، جو بھی لسانی فارمولہ، نئی تعلیمی پالیسی، نیا تعلیمی نظام، زبانوں کے تعلق سے جو کچھ کہا سنا جا رہا ہے ان دنوں، وہ بھی ہماری اور آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے، ہمارے ذہنوں میں ہے۔ جب اردو کی بات آتی ہے تو کئی برس آپ جب پیچھے لوٹتے ہیں تو وہاں بھی اردو کے تعلق سے جو تنگ نظری اور تنگ دلی، انتہائی کجروی دکھائی دیتی ہے، سنائی دیتی ہے۔ ہم نے پڑھا ہے، ہمارے بزرگوں نے پڑھا ہے۔ اب پتہ نہیں کہ کسی کو اس شیریں اور بہت خوبصورت زبان سے کیا بیر ہے، کیا دشمنی ہے، لیکن یہ کہ یہ انتہائی جمع اور انتہائی شائستہ زبان ہے۔ یہ خود سے اپنے سے نفرت کرنے والوں کو بھی دعا دیتی ہے، ان کے حق میں بھی بد دعا نہیں کرتی۔ یہ اردو کا مزاج ہے، اردو کا خاصہ ہے، یہ اردو بولنے والوں کا اور پڑھنے والوں کا مزاج بھی رہا ہے کہ وہ اپنی زبان سے محبت کرتے ہیں جس کا انہیں حق ہے، وہ دوسری زبانوں سے بھی اتنی ہی محبت کرتے ہیں۔ ہندوستان میں جتنی بھی زبانیں بولی جاتی ہیں، لکھی پڑھی جاتی ہیں، اردو والوں نے کبھی نہیں کہا کہ ہمیں کسی دوسری زبان سے کوئی قد ہے، کوئی دشمنی ہے، یا ہم کسی زبان کو پسند نہیں کرتے۔ ہم یہ کہتے بھی نہیں اور ہمیں یہ کہنے کا حق بھی نہیں۔ تو جب ہم کسی اور زبان کو بھی اپنی زبان سمجھتے ہیں تو میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ آخر یہ زبان جو ہندوستانی زبان ہے، ہندوستان میں پیدا ہوئی، ہندوستان میں پلی بڑھی، میں آپ کو کوئی نئی بات نہیں بتا رہا ہوں، یہ سب ہمارے آپ کے حافظے میں ہے، ہم سب اسے بخوبی جانتے ہیں، لیکن کچھ باتوں کا اعادہ اس لیے ضروری ہو جاتا ہے کہ پھر بات یا گفتگو کیسے آگے بڑھے گی۔ تو میں آپ سے یہ عرض کر رہا تھا کہ جب ہماری زبان ہے، ہمارے ملک میں پیدا ہوئی، ہمارے ملک کے کروڑوں لوگ اسے بولا کرتے تھے، آج بھی بولا کرتے ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہمیشہ بولیں گے، لیکن کچھ باتیں در پردہ، کچھ باتیں بڑے عیاں طور سے کہی جا رہی ہیں۔ اردو سے یہ جو معاندانہ رویہ ہے، یہ جو عجیب کیفیت ہوتی ہے جب ہم سنتے ہیں کہ اردو سے کسی کو بڑی یعنی پریشانی ہو رہی ہے، وہ ہماری زبان کو پسند نہیں کر رہا ہے،
تو وجوہات سمجھ میں نہیں آتی۔ میں ناظرین سے، میرے دوستوں سے، اردو کے حلقے سے میں صرف یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے تو ہمیں اپنے گھروں میں اردو کو رواج دینا پڑے گا۔ وہ سلسلہ جو ادھر 30-40 برسوں میں یا 50 برسوں میں منقطع ہو گیا اور ٹوٹ سا گیا بالکل، میں بالکل یہ نہیں کہوں گا کہ ختم ہو گیا، بہرحال بولی تو جا رہی ہے، کم پڑھی جا رہی ہے ایک الگ بات ہے، لیکن بولی تو بہرحال جا رہی ہے۔ تو میں یہ کہوں گا کہ ہمیں اپنے گھروں میں، اپنے خاندان میں، اپنے بچوں کو یہ باور کرانا چاہیے اور باور کرانا پڑے گا، انہیں یہ سمجھانا پڑے گا کہ اے نئی نسل، یہ ہندوستان کی زبان ہے، یہ ہمارے وطن عزیز کی زبان ہے، اس سے لاکھ کوئی دشمنی کر لے، اس کے خلاف چاہے جتنے رویے اپنائے جائیں، اس کے خلاف چاہے جتنے منصوبے بنائے جائیں، لیکن ان منصوبوں کو اگر ہم تار کر سکتے ہیں تو صرف یہ ہے اس کا طریقہ کہ ہم اردو لکھیں، اردو پڑھیں، اردو بولیں، اپنے گھروں میں اردو کا رواج پیدا کریں، وہ شیرینی جو کہیں گم ہو گئی ہے اس کو اپنے گھروں میں لے کر آئیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ جب ایک بڑا طبقہ کسی زبان کو بولے گا، کہے گا، سنے گا، پڑھے گا تو اس کے اثرات پھیلیں گے۔ میں اس وقت یہ شکایت شاید کر بھی دوں یا نہ کروں، اس کا کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے، لیکن یہ کہ ہم بھی کہیں نہ کہیں سے ذمہ دار ہیں کہ ہم نے اردو سے بڑی بے اتنائی برتی ہے، لیکن اب ہمیں اس خمیازے کو، اس نقصان کو پیچھے چھوڑنا پڑے گا، اور ہمیں اور آپ کو، ہم سب کو، اور اس میں کوئی عرفان جعفری نہیں، کوئی اس نام کا کوئی دوسرا آدمی نہیں یا ایسے نام کے لوگ نہیں، بلکہ ہمیں اپنے وطن عزیز کے بھائیوں اور دوستوں اور ہمارے اپنے تمام شہریوں کو یہ باور کرانا پڑے گا کہ یہ صرف عرفان جعفری کی زبان نہیں ہے۔ ماضی میں جس طرح ایک طویل فہرست ہے کہ ہمارے دوسرے جو دوست احباب تھے اور ہیں، آج بھی ہیں، جن کی مادری زبان اردو نہیں ہے لیکن وہ اردو لکھتے، پڑھتے، بولتے تھے، پتہ نہیں کتنے کیسے شاہکار ان لوگوں نے ہمیں دیے ہیں۔ یہ اردو کی محبت تھی۔ تو ممکن ہے کہ میری گفتگو طویل ہو گئی ہو، لیکن میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سارا ماضی لوٹ آئے گا، گھر میں اردو باقی رکھ۔ رہ گئی پالیسیز کی بات اور یہ جو کچھ بھی منصوبے ہیں، یہ ابھی کچھ واضح ہیں اور شاید کچھ غیر واضح ہیں۔ ہمارے جو اردو کے بڑے اسکالرس ہیں، اکابرین ہیں، یہ ان کی بھی ذمہ داری بنتی ہے اور اردو بولنے والے پہلے اور آخری فرد کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ بڑی خوش اسلوبی سے، بڑے اچھے منصوبہ بند طریقے سے وہ اپنی بات تمام کے سامنے رکھے اور یہ کہے کہ یہ آپ کی زبان ہے، یہ ہم سب کی زبان ہے۔ اسی میں میرے خیال میں اردو کی بقا ہے، اسی میں ترویج ہے، اسی میں ترقی ہے، اور وہ معاشرہ جو کسی سے دشمنی پر مبنی ہوتا ہے وہ خود نقصان کرتا ہے اپنا اور دوسروں کا بھی۔ تو میں یہ چاہوں گا کہ ہم سب ایک بڑے زیاں سے، ایک بڑے نقصان سے بچیں۔ انہی کچھ باتوں کے ساتھ عرفان جعفری کو اجازت دیں، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ میں اردو میں سانس لیتا ہوں اور مجھے خوشی ہے کہ